आखिर हुसैन शाह साहिब बड़े काफी रिश्ता लगी माँ बसे मिला हो रही हमारी बच्चे मरमा में हके ना पेश शर्मा रही थी आपकी नाच शरीफ के दौरान हमारी महफिल के सिंगर बने हैं जनाब हाजी शिजान अशरफ साहिब मलिक खान मुस्तफा साहिब मलिक सादिक खान साहिब हाजी रुस्तम खान मलिक अब्दुल रहमान साहिब हाफिज नबी साहिब ये तमाम आने वाले मोहतरम मेहमान निगरानी को इकदामिया की जानिब से रब की जानिब से खुश आमदीद कहता हूँ अहलन व सहलन मरहबा अहबाब दीवाकार बड़ी मोहब्बत और अकीदत के साथ भारी राय के महाप से मिलना होने वाले मुसलमान ने हदिया नाच पेश करवा रहे थे और ये कलाम लिखा हुआ था आशिकों इमाम अशिया इमाम अहमद रजा फादर बरेली रहमतुल्लाह अलैह कि चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले मेरा सिर भी चमका दे चमकाने वाले ये आला हजरत ने बताया है दुनिया वालों को जमाने को बताया है कि जिस बहुत ही चमक में दी है वो चमक मेरे मुस्तफा के सदके से मिली है हर एक को चमकाया है मेरे मुस्तफा की चमक ने घोया के आला हजरत बता रहे हैं कि वजूद आजम का था चमक मेरे मुस्तफा की थी वजूद शीत का था चमक मेरे मुस्तफा की थी वजूद यानस का था चमक मेरे मुस्तफा की थी वजूद के नाम का था चमक मेरे मुस्तफा की थी वजूद दुख का था चमक मेरे मुस्तफा की थी वजूद शाम का था चमक मेरे मुस्तफा की थी वजूद सुलहत का था चमक मेरे मुस्तफा की थी वजूद शारे का था चमक मेरे मुस्तफा की थी वजूद आजम का था चमक मेरे मुस्तफा की थी वजूद दाता का था चमक मेरे मुस्तफा की थी वजूद नाफा का था चमक मेरे मुस्तफा की थी वजूद सारू का था चमक मेरे मुस्तफा की थी वजूद नाहूर का था चमक मेरे मुस्तफा की थी वजूद तारे का था चमक मेरे मुस्तफा की थी वजूद इब्राहिम खलीलुल्लाह का था चमक मेरे मुस्तफा की थी वजूद इस्माइल नबीउल्लाह का था चमक मेरे मुस्तफा की थी ये मोहब्बत की क्या कहने का सवाल है सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह वजूद के दार का था चमक मेरे मुस्तफा की थी वजूद हशाम का था चमक मेरे मुस्तफा की थी वजूद अब्दुल्लाह का था चमक मेरे मुस्तफा की थी वजूद अब्दुल्लाह का था चमक मेरे मुस्तफा की थी वजूद फारूक आजम का था चमक मेरे मुस्तफा की थी वजूद हैदर का दार का था चमक मेरे मुस्तफा की थी वजूद उस्मान बिन दुरैन का था चमक मेरे मुस्तफा की थी वजूद दादा अली अजमेरी का था चमक मेरे मुस्तफा की थी वजूद गोरे के शहंशाह का था चमक मेरे मुस्तफा की थी वजूद बरेली के सुल्तान का था चमक मेरे मुस्तफा की थी वजूद सिद्दीक अकबर का था चमक मेरे मुस्तफा की थी कायनात के अंदर जिसको भी जो भी चमक मिली है वो चमक मेरे मुस्तफा के सदके से मिली है आशिकों के इमाम बरेली के सुल्तान अच्छा इमाम अहमद रजा फादर बरेली ने कहा है कि चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले या रसूल अल्लाह चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले आपकी इन्हीं मोहब्बतों में दावत के खिलाफ में जा रहा हूँ हजरत अलामा मौलाना मुफ्ती महबूब खान साहेब को स्टेज पर तशरीफ लाए और अपने निर्देश थे हमारे दिलों को मुस्तफी फरमाए उनकी आमद से खबर जोरदार दारों से उनका इस्तकबाल कीजिए सब फैली सब फैली सब फैली का यार रसूल अल्लाह सब फैली सब फैली सब फैली का यार रसूल अल्लाह सब फैली सब फैली सब फैली का यार रसूल अल्लाह सब फैली सब फैली सब फैली का यार रसूल अल्लाह कुछ दोस्त सब फैली के नारे से शर्मा रहे हैं ये वो नारा है हाथों को उठा के ये वो नारा है जो अस्हाबे पैगंबर ने लगाया है और ये वो नारा है जो गाजी नमू से रिसालत मलिक मुमताज हुसैन कादरी शहीद रहमतुल्लाह अलैह को जब फांसी से लटकाया जा रहा था उसने कब्र आपने लबैक या रसूलुल्लाह की सजा लगा के जमाने वालों को बता दिया कि रसूलुल्लाह का गुलाम न जान देने से घबराता है न जान देने से घबराता है the pain, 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 the p
موضوع
انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس آل البيت ويطهركم تطهيرا. دوستوں کو ماں حکمے ملے ہیں کہ قبلہ شاہ صاحب نے نہیں جانا ہے, پیر عارف شاہ صاحب نے وہ میلاد جیت کے موضوع پہ خطا فرما سن تے تساں جی چند گزارشات پیش کر رہی ہیں ان علماء کرام طالب علم ہونے کے ناطے جو سبق سنا رہے ہیں وہ سبق شان والے بیت ہو. سبحان اللہ. اس وجہ سے میں نے یہ آیت کریمہ تلاوت کی تھی. اللہ نے لذ پالا قد صدقہ تے اقدی سونی آل تے سونی جل دا صدقہ اللہ دی تہاڈی سب دی حاضری قبول فرمائے. آمین. میں عالم نہیں ہاں اے میرے بھائیوں نے آکھیا مفتی تے سادہ جے لفظاں نال گل کرساں میں تے پھر پھر تے مٹی ہو گیا نے کہ میں مفتی نہیں نا نے عالم نہیں نا نے ادنا دے طالب علم ہاں تے دعا کرنا یا اللہ اپنے سونے محبوب دا صدقہ طالب علم ہی وچ رکھی. سبحان اللہ. تل فلما وچ رکھی بہت ساری مول ہے تل فلمی تے عالم جڑا نے انہاں تے بہت سارا بوجھ ہوندا ہے تے میں اس قابل نہیں ہاں کہ میں مفتی یا عالم یا علامہ یا فہما یا طرح دی ہوواں. بہرحال انہاں علماء کرام دی دعاواں دا ایک سمر ہے تے میرے ماں باپ دی دعاواں دا سمر ہے. اللہ یہ نسبتاں یہ تعلق یہ پیار محبت اللہ اپنے سونے محبوب کا صدقہ سلامت رکھے اتنے بھی اتنے بھی. انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس آل البیت ویطہرکم تطہیرا. صحابی ہستے میں تلاوت کر چھوڑیے باقی علماء کرام بیٹھے نے ترجمہ تشریح میرے کو زیادہ بہتر سمجھتے رہے پر سادے کے لفظوں میں اتنا عرض کر سکاں کہ یہ آیت قرآن بھی جی یہ میرے اللہ پالا کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جی آئے بیت انہوں نے شان بھی انہوں کی پاکی بھی رب نے خطاب فرمایا رب نے خطاب بھی جو انہوں نے شان بیان کیتا ہے اپنے لا رب کلام گواہ بنا چھوڑیا کہ میں رب وحدہ لا شریک آپ بھی پاک ہے میرا محبوب بھی پاک ہے اس کی آل بھی پاک ہے. یہ پاکی کا بیان رب کی ذات نے کیتا کہ محبوب تو بھی پاک تیری آل بیت بھی پاک پاک رب پاکی بیان کرتا ہے اہل بیت کی پاکا دی یہ تے رب کا فرمان ہو گیا کلام رب دا زبان سنے محمد مصطفیٰ دی ہے کلام خدا دا زبان سنے محمد مصطفیٰ دی کیونکہ رب دی ذات کے لیے وہ نور الا نور ہے وہ دا چہرہ بھی کوئی نہیں وہ دا بدن وہ دا جسم کوئی بھی نہیں زبان نہیں چہرہ نہیں بدن نہیں جسم نہیں زبان تو چہرے تو بدن تو پاک ہے کیونکہ رب دا قرآن ہوتا ہے اللہ نور السماوات والارض اللہ زمینہ تے آسمانہ دا نور ہے اللہ زمینہ تے آسمانہ دا نور ہے تے سونا رب نورن الا نور ہے وہ زبان نہیں ہوگا چہرہ نہیں بدن نہیں جسم نہیں پاک ہے ہوگا ان ساری چیزاں تو بے نیاز ہے. ہوں تو سارے ذہن یہ گل ہوتی کہ بھائی مولوی صاحب نے آ کے آتی ہے کہ کلام خدا دے زبان مصطفیٰ دی ہے تے ہوں رب دی زبان ہی کوئی نہیں تے پھر رب دا کلام کس طرح ہے جس دی زبان نہ ہوئے ہوگا کلام نہیں ہوتا وہ کلام کرن دا محتاج ہوتا ہے بولن دا محتاج ہوتا ہے اس شرک مخلوق دی ہے زبان نہ ہوئے تے کلام نہیں کر سکتی مخلوق پھر سنا خالق او بے نیاز ہے اسی محتاج ہاں وہ بے نیاز ہے اللہ کی تیرا بات سنیا تیرا قرآن تے نور کہندا ہے اللہ نور السماوات والارض تیرا قال زمین تے آسمان دا نور ہے یا اللہ کرو نور وی منے نورن الا نور وی منے مالک وی منے خالق وی منے پروردگار وی منے پالنہار وی منے پرن پاس سنیا اے تے دسنا یا اللہ تیری زبان کھلی تیرا چہرہ تیرا بدن تیرا جسم کوئی بھی نہیں تیرا پاس سنیا دوسرے پاس دے خدا تیری زبان تیرا سچا تے سچا دل آ رہا ہے کلام نظر یا اللہ زمانہ کہندا ہے جڑی زبان نہ ہوے تا کلام نہیں ہوندا رب سنے اے دسنا بغیر زبان دے تو کلام کیویں کردا ہے بولدا کیویں کلام ہے تے زبان کوئی بھی نہیں یا اللہ بغیر زبان دے نہ کلام جو کیتی تے کیویں بولدا ہے رب سنے من تیری تو زبان دا محتاج نہیں اے تے نیا دے یا اللہ اے دسنا جڑا تے بدن تے زبان نہیں بنائی یا رب سنے کلام تری زبان سچا تے سچا موجود ہے کلام کیویں کردا ہے بولدا کیویں میرا رب فرماندا ہے کرو بولن دی لوڑ نہیں
ਜ਼ਬਾਨਾਂ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਰੱਬਾ ਸੁਣਿਆ ਕਦੀ ਬੋਲਣਾ ਵੀ ਇੱਥੇ ਪੈ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਲਾਮ ਜੋ ਕੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਫਿਰ ਕਿਵੇਂ ਕੀਤਾ ਕਿਵੇਂ ਬਗੈਰ ਜ਼ਬਾਨ ਦੇ ਬੋਲਦਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਉਹ ਪੁੱਤੋ ਸੁਣ ਲਓ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਬਾਨ ਦੀ ਮੁਹਤਾਜੀ ਨਹੀਂ ਯਾ ਅੱਲਾਹ ਫਿਰ ਬਗੈਰ ਜ਼ਬਾਨ ਦੇ ਕਲਾਮ ਕਿਵੇਂ ਕਰਦਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਬੋਲਣਾ ਹੀ ਪੈ ਜਾਵੇ ਫਿਰ ਕਲਾਮ ਮੈਂ ਖੁਦਾ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਜ਼ਬਾਨ ਮੇਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਮਹਬੂਬ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨੀ ਬੋਲਦਾ ਵਾਂ ਤੇ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਵਾਂ ਕਲਾਮ ਮੇਰੇ ਸੁਣੇ ਰੱਬ ਦਾ ਇਹ ਜ਼ਬਾਨ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਤੇ ਸ਼ਾਨ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਦੀ ਏ ਤਾਰੀਫ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਏ ਸ਼ਾਨ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਏ ਅਗਰ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਤੇ ਗਲਤ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗੀ ਜ਼ਬਾਨ ਇੱਕ ਤੇ ਬੋਲਣ ਵਾਲੇ ਤੋ ਉਸੇ ਜ਼ਬਾਨ ਵਿੱਚੋਂ ਕਦੀ ਕਾਬਿਲ ਅੱਲਾ ਖੁਦਾ ਪਿਆ ਬੋਲਦਾ ਹੈ ਕਦੀ ਉਸੇ ਜ਼ਬਾਨ ਵਿੱਚੋਂ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਪਿਆ ਬੋਲਦਾ ਹੈ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਵਾਂ ਰੱਬ ਬੋਲੀ ਹੈ ਕਲਾਮ ਮੇਰੇ ਸੁਣੇ ਰੱਬ ਦਾ ਇਹ ਜ਼ਬਾਨ ਸੁਣੇ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀਏ ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਦੀ ਰਾਤ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਖਿਤਾਬ ਵੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਜ਼ਮਾਨੇ ਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਮੈਂ ਆਪ ਵੀ ਪਾਕ ਮੇਰਾ ਮਹਬੂਬ ਵੀ ਪਾਕ ਮੇਰੇ ਮਹਬੂਬ ਦੀ ਆਲ ਵੀ ਪਾਕ ਹੈ ਇਨਮਾ ਯੂਰੀਦੁਲਲਾਹ ਲਿਯੁਲਹਿਬਾਕੁਮ ਰਿਜ਼ਾ ਆਲਲ ਬੈਤੇ ਵਲਿਯਤਾਹਿਰਕੁਮ ਤਤਹੀਰਾ سامنے تم لے چلے جا آؤ ترجمہ کیے میرے لجپالا کا اس آیت کا ترجمہ علماء کرام کرتے بھی نہیں نہ کوئی سنتے بھی نہیں ہو پر میں ادنا دیر طالب علم کو یہ ترجمہ میں تہاڈے سامنے رکھنا چاہنا میرے لجپالا کا آپ کھلوتے نے کھلوتے ہیں مزمل کی کملی کی بکل ماری ہوئی ہے وہ کملی جہد بارے میرا رب پیا فرماتا ہے یا ایوہ المزمل یا ایوہ المدثر اور مدثر کی کملی اور مزمل کا کمل اور کے میرے لجپالا کا آپ کھلوتے نے آپ نے فرمایا ہے لجپالا کا نے فرمایا ہے جناب علی نے فرمایا علی جی میرے لجپالا کا فرمایا علی میرے قریب آؤ جناب علی نے کور بلایا بلا کے کملی نو اٹھایا فرمایا علی تو میری کملی دے تھلے لک جاؤ میری کملی دے تھلے چھپ جاؤ لجپالا کنے جدو بلایا جناب علی کملی دے تھلے اس بعد میرے لجپالا کنے فرمایا بیٹا فاطمہ میرا بیٹا فاطمہ تھی بھی آ جاؤ جناب فاطمہ نو کول بلا کے لجپالا کنے کملی نو اٹھایا دوجے پاسے فرمایا بیٹا فاطمہ تو بھی میری کملی دے تھلے لک جا جناب فاطمہ بھی کملی دے تھلے جناب فاطمہ بھی کملی دے تھلے ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਮੇਰੇ ਲਜਪਾਲ ਅੱਗਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੋ ਮੇਰੇ ਜਿਗਰ ਦੇ ਟੁਕੜੋ ਸੁਨੈਨੇ ਕਰੀ ਮੈਨੂੰ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਬੁਲਾ ਕੇ ਮੇਰੇ ਲਜਪਾਲ ਅੱਗਾ ਨੇ ਕਮਲੀ ਨੂੰ ਉਠਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੀ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਮੇਰੀ ਕਮਲੀ ਦੇ ਥੱਲੇ ਲੁੱਟ ਲਓ ਹੁਣ ਲਜਪਾਲ ਅੱਗਾ ਵੀ ਉਸ ਕਮਲੀ ਦੇ ਥੱਲੇ ਜਨਾਬੇ ਅਲੀ ਵੀ ਕਮਲੀ ਦੇ ਥੱਲੇ ਜਨਾਬੇ ਫਾਤਮਾ ਵੀ ਕਮਲੀ ਦੇ ਥੱਲੇ ਜਨਾਬੇ ਹਸਨ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਵੀ ਕਮਲੀ ਦੇ ਥੱਲੇ ਉਸ ਕਮਲੀ ਦੀ ਬੁੱਕਲ ਵਿੱਚੋਂ ਮੇਰੇ ਲਜਪਾਲ ਅੱਗਾ ਨੇ ਜਦੁੱਲਾ ਵਾਲੇ ਗੋਰੇ ਗੋਰੇ ਹੱਥ ਰੱਬ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦੁਆ ਵਾਸਤੇ ਉਠਾਏ ਨੇ ਉਠਾ ਅਰਲ ਕੀਤੀ ਯਾ ਅੱਲਾ ਯਾ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਮਾਬੂ ਯਾ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਹਬੀਬ ਦੁਆ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਰੱਬਾ ਸੁਣਿਆ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੀ ਚਾਦਰ ਦੇ ਥੱਲੇ ਲੁਕ ਗਏ ਯਾ ਅੱਲਾ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਚੰਗੇ ਲੱਗਦੇ ਯਾ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਵਾਂ ਰੱਬਾ ਸੁਣਿਆ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰ ਦਾ ਸਦਕਾ ਤੂੰ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਿਆ ਕਰ ਯਾ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ ਰੱਬਾ ਸੁਣਿਆ ਤੂੰ ਵੀ ਪਿਆਰ ਕਰਿਆ ਕਰ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਵਾਂ ਇੱਥੇ ਲਜਪਾਲ ਅੱਗਾ ਨੇ ਦੁਆ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਲਜਪਾਲ ਅੱਗਾ ਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਮੇਰੇ ਪਾਲਾਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਇਹ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਵਾਂ ਲਜਪਾਲਾਕਾਂ ਦੇ ਦੀਵਾਨੇ ਲਜਪਾਲਾਕਾਂ ਦੇ ਪਿਆਰ ਤੇ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਵਿੱਚ ਨਰਮ ਤੇ ਗਰਮ ਬਿਸਤਰ ਛੋੜ ਕੇ ਸੱਤੀ ਦੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਲਜਪਾਲਾਕਾਂ ਦੇ ਲੱਗਦਾ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਾਲੇ ਬੁਲੰਦ ਕਰਨਗੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਲੱਭਿਆ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਾਰੇ ਮਾਰਨ ਵਾਲੇ ਲਜਪਾਲਾ ਕਨੇ ਦੁਆ ਨੂੰ ਛੋੜਿਆ ਨਹੀਂ ਲਜਪਾਲਾ ਕਨੇ ਦੁਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹਨਾਂ ਗੁਲਾਮਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਯਾਦ ਫਰਮਾਇਆ ਏ ਰੱਬ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੱਥ ਉੱਠੇ ਹੋਏ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਯਾ ਅੱਲਾ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੀ ਚਾਦਰ ਦੇ ਥੱਲੇ ਨੇ ਕੌਣ ਅਲੀ ਤੇ ਫਾਤਮਾ ਤੇ ਹਸਨ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਯਾ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਮਹਬੂਬ ਅਜਾ ਕਰਨਾ ਯਾ ਅੱਲਾ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਚੰਗੇ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਯਾ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ ਰੱਬਾ ਸੁਣਿਆ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰ ਦਾ ਸਦਕਾ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਤੂੰ ਵੀ ਪਿਆਰ ਕਰਿਆ ਕਰ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਤੂੰ ਵੀ ਪਿਆਰ ਕਰਿਆ ਕਰ ਤੇ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਵਾਂ ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਅੱਗੇ ਕੀ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਯਾ ਅੱਲਾ
مولا میں بھی پیار کرنا تو ہی پیار کریا کر یا اللہ میری دعا بھی ہے التجا بھی ہے قیامت تک آونا لگ کوئی بھی میرا امتی رب سونیا جڑا بھی انہاں نال پیار کرے تو انہاں نال بھی پیار کرے سبحان اللہ یا اللہ انہاں نال قیامت تک آونا والا میرا کوئی امتی بھی میرا کوئی غلام پیار کرے یا اللہ تو ہی انہاں نال پیار کرے اللہ پاک اگے نے دعا کیتی لجپال آقا نے دعا کی تھی اس دعا دے اندر تسی تے میں بھی شامل ہاں قیامت تک آوان والی امت واسطے دعا کر دیتی جڑا بھی علی تے فاطمہ تے حسین دے اثر نال پیار کرے گا میں محمد رسول اللہ دے نال پیار کراں گا میرے پیار دا صدقہ میرا رب پیو دے نال پیار کرے گا دعا کر کے لجپال آقا نے اس محبت نو ایتھے استقام پذیر نہیں ہوگی تا اس محبت کی تحری نو اس رجسٹر نو اس کتاب نو لجپال آقا نے تھپیا نہیں قربان جاوا دعا بھی کی تھی دعا بھی کی تھی اُدھے بعد اس دعا نو عملی جامع بھی پہنا کے دسی ہے اگلی جامع بھی پیرا کے دسی ہے کہ میں محمد رسول اللہ زبانی نے کہتا کہ میں علی نے فاطمہ کی اثر کی اسے نل پیارے جہاں انہ نل پیار کرے اس نل بھی پیارے آپ نے کی کیتے لجپا لڑکا جا رہے نے آپ نے صحابہ رجم میں غفیرے لجپا لڑکا چلتے جا رہے نے پیدل سبرے حضور چلتے پہ لجپا لڑکا نے غلام تے صحابی جمے غبیر صحابہ دا جمے غبیر لجپالا کڑے پیچھے پیچھے ادب دے نال چلدے جاون لجپالا کا اگے اگے صحابہ دا جمے غبیر پیچھے پیچھے لجپالا کا چلدے جا رہے جاوے آ جاوے رستے وچ کی ویکھیا رستے وچ حضور دی نگاہ رسالت ہوندی ویکھیا ننے ننے بچے کھیلدے پئے نے ننے ننے بچے ننے ننے گنیوں مرا چھوٹے چھوٹے بچے کھیلتے پے نے لجپالا کری عادت روان گئی بچے ہن بچیاں نال لجپالا کا پیار کردی ہے بچیاں نال پیار کردی ہے کیوں جا پیار کردے پاویں پتر مومن دا ہووے بچہ مومن دا ہووے پاویں کافر دا ہووے لجپالا کا چک جا تو نال پیار کردے آئے لجپالا کا فرماندا ہے بچہ بچہ ہوندا ہے بچہ بچہ ہوندا ہے پاویں مومن دا ہووے پاویں کافر دا ہووے لجپالا کنوں بچیاں نال پیار دی لجپالا کا چلدے جا رہے دیکھی ننے ننے شہزادے ننے ننے بچے رستے وچ کھیلدے پئے نے ਉਦੋਂ ਹਜ਼ੂਰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਨੇ ਸਾਹਬ ਦੀ ਬਰਾਤ ਵੀ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਪਏ ਸਾਹਬ ਦਾ ਚੰਮੇ ਗਫੀਰ ਵੀ ਹੈ ਲਜਪਾਲਾ ਕਾ ਆਪਣੀ ਆਦਤ ਮੁਬਾਰਕਾ ਆਦਤ ਮੁਬਾਰਕਾ ਤੈਬਾ ਤਾਇਰਾ ਆਦਤ ਮੁਬਾਰਕਾ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਲਜਪਾਲਾ ਕਾ ਬੱਚਿਆਂ ਕੋਲੋਂ ਲੱਗ ਦਿਲ ਕਿਸੇ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਪਿਆਰ ਵਾਲਾ ਹੱਥ ਫੇਰਿਆ ਕਿਸੇ ਦੇ ਸੀਰ ਤੇ ਪਿਆਰ ਵਾਲੀ ਤਸਵੀਰ ਆਈ ਹੈ ਕਿਸੇ ਦੀ ਪੀਰ ਦੀ ਉੱਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖਿਆ ਉਹਨੇ ਪਿਆਰ ਤੇ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਦੇ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕੀਤੇ ਲਜਪਾਲਾ ਕਾ ਚੱਲਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਚੱਲਦੇ ਜਾਂਦੇ ਪਿਆਰ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੇ ਜਾਂਦਿਆਂ ਜਾਂਦਿਆਂ ਚੱਲਦਿਆਂ ਚੱਲਦਿਆਂ ਸਾਰਿਆਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਆਖਰ ਤੀ ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਰਹਿ ਗਿਆ ਜਾਂ ਮਹਿਲਾ ਗੁਜ਼ਰੇ ਹੁਣ ਸਿਰ ਵਿੱਚ ਮਿੱਟੀਆਂ ਪਾਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਉਹਦੇ ਸਰ ਤੇ ਟੋਪੀ ਦਾ ਮਾਲ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪੈਰੇ ਜੂਤਾ ਪੈਦਾਰ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੱਪੜੇ ਵੀ ਉਹਦੇ ਮਹਿਲੇ ਗੁਜ਼ਰੇ ਲਜਪਾ ਲੜਕਾ ਜਦੋਂ ਉਹਦੇ ਕਰੀਬ ਗਏ ਲਜਪਾ ਲੜਕਾ ਉਹਦਾ ਚਿਹਰਾ ਵੇਖਣ ਲੱਗ ਪਏ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੱਥ ਲਾ ਕੇ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਲਾਇਆ ਸਿਰ ਤੇ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਰੱਖਿਆ ਪੀਠ ਤੇ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਫੇਰਿਆ ਲਜਪਾ ਲੜਕਾ ਟਿੱਚਕੀ ਲਾ ਕੇ ਉਸ ਮਹਿਲੇ ਗੁਜ਼ਰੇ ਬੱਚੇ ਦਾ ਜਦੋਂ ਚਿਹਰਾ ਵੇਖੇ ਕਰੀਬ ਗਏ ਨੇ ਤੇ ਲਜਪਾ ਲੜਕਾ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਬੱਚੇ ਨਾਲ ਹੱਥ ਲਾ ਕੇ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਬਲਕਿ ਕੀ ਕੀਤਾ ਦੋਵਾਂ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਉਸ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਉਠਾ ਲਿਆ ਉਠਾ ਕੇ ਲਜਪਾ ਲੜਕਾ ਨੇ ਉਹਦਾ ਮੱਥਾ ਚੁਣਿਆ ਚੁਣ ਕੇ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਾ ਲਿਆ ਲੜਕਾ ਨੇ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਾਇਆ علماء کرام دا جمے غفیر ہے طالب علم ادنا لیا اکثر طالب علم کولوں غلطیاں ہو جاندی ہیں چھوٹے غلطی کر جاندے نے بڑے علی درد ہوندے نے برداشت کردے نے گل انہیں پیار دی آ گئی ہے ناراض نہیں ہونا فتوا نہیں ملانا قربان جاواں لجپا لڑکا نے کی کیتے تو اکھاں نال کو اٹھائے اٹھا کے اوہدا مٹھا چنیا میلے کجیلے بچے دا مٹیاں والے بچے دا مٹھا چنیا چم کے جدو سینے نال لایا تارے تارے گولڑا پیر میر علی دی روح تڑپی آپ بولے نے جدوں اپنے اپنے نانے دی ادا ویکھی اس محلے کجیلے بچے نال پیار کردا آپ دی روح تڑپی جدوں اے منظر ویکھیا قربان جاواں آپ بولے نے ناراض نہیں ہونا علماء کرام دے سامنے ہاتھ جوڑ کے رکھ کراں گا اے اللہ دے ولی کامل بکر تے اس دی محبت دا اظہار تواڈے سامنے کرن لگیا واں قربان جاواں آپ بولے نے تے کی آندے نے کوئی مرضی اے جو اللہ جو میں نے گل دوڑا
تڑپی اس محبت کا اظہار کیویں کیتا تے قربان جان اللہ دے پاس رکھ لے بوسا وی دیتا ہے مٹھا وی کیویں اس مہلے گجے لے بچے دا اونوں سینے نال وی لو لے حضور کھلوتے ہوئے باقی بچیاں نال کھلوتیاں پیار کیتا قربان تے لکھ واری میں صدقے نجفا لا کدی ذات تو تبلیغ والے کدی رحمت نے کارا نہیں کیتا لگ پالا کا کھلوڑ دی بجائے اس رستے وچ بیٹھ گئے اس مہلے گجے لے بچے نو گود وچ بٹھا کے حضور محبت دے اظہار پہ کر دے سرکار بڑیاں محبتاں دے اظہار کیتے نے کدی اندر کمال کیڑا ہے
لیکن پالا کا یہ دی اندر کمال کیڑا ہے بظاہر مہلا کچھ ہے سرکار دے نال پیار زیادہ کیتا نے دی وجہ کی ہے لیکن پالا کا فرماندا میرے غلام میرے صحابی گواہ ہو جا قیامت کا کامن والی تک میرا اعلان میرا پیغام میرا میسج میرا پیغام پہنچا دے گی اس وجہ نال اس بچے نال زیادہ پیار کیتے اپ تساں نو میں دستا والا دے پالا کا فرماندا نے صاحب تسی سن لو ایک دفعہ دعویٰ کی ہے کہ اپنے درے دولت تو اپنے گھر تو نکلے میرا ننھا شہزادہ حسین بھی میرے گھر سی میرے نال سی حضور فرماتے ہیں میں اپنے گھروں گلی والے دروازے والے چلے ہوں تے میرے تو پہلے حسین دوڑ کے میرے تو اگے ہو کے گلی والے دروازے وچ لنگ گیا ہے گھر تو نکل گیا ہے حضور فرماتے ہیں میں اپنے گلی والے دروازے تے تیرے دولت دے پاس وچ پہنچیا حسین دوڑ کے میرے تو اگے ہو کے پہلے لگ گیا ہے بچپن زمانہ نتی جی شہزادہ عمر ہے فرمان جاوا حضور فرماتے ہیں ننیا ننیا قدمہ نال تہوڑ لائی میں نام محمد رسول اللہ کو تہوڑ کے اگے لنگ کے میرے تو پہلے گلی والے دروازے تو حسین لنگ گئے حضور فرماتے ہیں میں پاد وچ دروازے تے پہنچیا میں جو ویکھی ہے ساڈی گلی وچ ننے ننے بچے کھیلتے پئے سن ساڈی گلی وچ ننے ننے بچے کھیل رہے سن حضور فرماتے ہیں انہاں اکھے گنا گیا بچیاں وچوں میرا ننا شہزادہ حسین دوڑی جا رہی ہے دوڑتا لگتا جا رہے ہیں بچی اپنے کھیل تماشے مشغول نے اپنے شور وچ لگے ہوئے نے مصروف نے میرا حسین ننا شہزادہ انہاں وچوں تہوڑ کے لگتا جا رہی ہے حضور فرماتے ہیں جڑے بچے ساڈی گلی وچ کھیلدے پئے سن انہاں کھیڈن والے بچیاں وچ بچہ وی موجود سی جدے نال میں نے زیادہ پیار کیتا ہے یہ بچہ وی موجود سی حضور فرماندے نے اپنے چارہ بیلیاں نو چھوڑ کے اپنے چارہ بیلیاں نو چھوڑ کے کھیل تماشا چھوڑ کے اس بچے نے میرے حسین نال کھیلنا شروع کر دیتا ہے کہ جس بچے نال حضور فرماندے نے زیادہ پیار کیتا ہے انہیں اپنے چارہ بیلیاں نو کھیل تماشے نو چھوڑ دیتا میرے حسین دے نال کھیل تماشا شروع کر دیتا حضور کی کھیل کھیلدا پیا سی تواڈے حسین دے نال فرمان جا میرے لگ پا لگا فرماندے نے اگے اگے حسین پیا دوڑدا ہے پیچھے پیچھے بچہ وی دوڑی جاندا ہے اگے اگے حسین پیچھے پیچھے یہ بچہ ہی دوڑدا پیا ہے ننا شہزادہ بھی حسین انہاں دی عمر مبارکہ چھوٹی اور بچہ بھی چھوٹی عمر دا ہے اگے اگے حسین دوڑتے جاندے نے پیچھے پیچھے ننا اے بچہ چھوٹا جیا کھیڈن والا اے میلا کچھ اللہ جے نال حضور نے زیادہ پیار کیتا ہے حضور فرماتے ہیں میں تماشا ویکھدا پیا پیچھے پیچھے دوڑی جاندا ہے پیچھے پیچھے میرے حسین دے ننے ننے قدم لگدے نے اس مٹی تے ریت وچ میرے حسین دے قدماں دے نشان لگدے پئے نے پیچھے پیچھے میرا حسین قدم رکھدا ہے اے بچہ نالے دوڑدا زندہ باد مرحبا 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 قربان جاؤ لج پلر کا فرمان اس بچے نال میں جس نال پیار زیادہ کیتے میں خود ویکھی ہے حضور فرماندے نے میں ویکھی ہے میں گواہ ہوں کس گل کا گواہ ہوں میرا حسین لگی اگے دوڑتا جاتا ہے پیچھے پیچھے دوڑی جاتا ہے جتنے میرے حسین کے مٹی وچ قدماں دے نشان لگدے انہاں نشان والی جگہ تو اٹھی اٹھا بھر بھر کے مٹی تے ریتیاں کدے منہ تے پیا ملدا ہے کدے سر تے پیا پاندا ہے حضور فرماندے نے اوے جڑا میرے حسین دے قدم دی نشان والی مٹی نال پیار کرے میں محمد رسول اللہ اسے نال وی پیار کردا میں اودے نال پیار کردا صاحب نے عرض کیتی لجپا لگا ناراض نہیں ہونا لجپا لگا بے ادبی تے گستاخی نہ سمجھنا سرکار اسی وی حسینی ہاں اس عبادت کا بڑا اہم رکن سجدہ ہے اس سجدے والی حالت وچ
لجپالا کرے کندیا مبارک تے گردن مبارک تے امام حسین پاک بیٹھے ہوئے نے امام حسین پاک بیٹھے ہوئے نے حضور دسنا چاہندے نے امام الانبیاء بھی حسینی اے کیونکہ حسین میرے وچوں میں حسین وچوں حسین مجھ سے میں حسین سے ہن لجپالا کرے کندیا تے سوار کونے بولو نا تھوڑا جیا کندیا تے سوار کونے جناب حسین سوار نے لجپالا کروں خیال دی آندا ہوئے گا میرے وقت توجہ رکھنا لجپالا کروں خیال دی آندا ہوئے گا کی خیال آندا ہوئے گا کہ یا اللہ سر جاواں تے حسین ٹھندے یا اللہ سر جاواں تے حسین ٹکدے ربا سنیا سر نہ جاواں سجدہ لمبا ہوندا ہے یا تو ہن کنے پاسے جاواں سر جاواں تے حسین ٹھندا ہے حسین ٹکدے اگر سر نہ جاواں تے سجدہ لمبا ہوندا ہے او تیرا ایمان کہندا ہے میرا رب فرماندا ہوے گا اے محبوب سر نہ جاوی میں اج زمانے نو دسنا چاہنا سجدہ بھی میرے حسین بھی میرے میرے زمانے نو دسنا چاہنا سجدہ بھی میرے تے حسین بھی میرے ہن خیال آؤں گے لجپالا کنو خیال اے زمانہ کہندا ہے میں طالب علم یاد رکھیو میں عالم نہیں ہاں فتوا نہیں اولانا اے زمانہ کہندا ہے نماز وچ خیال آ جائے نماز بولو نا یار نماز نہیں ہوگی کچھ بدبخت ہے جڑی نے جائے کہندا ہے کدے دا خیال آ جائے بیر دا خیال آ جائے کسے چوپائے دا خیال آ جائے نماز ہوندی ہے نبی دا خیال محال اللہ آ جائے نماز نہیں ہوندی نماز نہیں ہوگی بل یاد رکھیو میری تے تواڈی نماز ادھر نہیں ہوگی جدو نبی دا خیال نہ ہوئے سبحان اللہ نبی دے خیال واسطے الحمدللہ رب دی سبحان اللہ اللہم بھی رب دی اعوذ باللہ بھی رب دی بسم اللہ بھی رب دی قل هو اللہ احد بھی رب دی التحیات للہ والصلوات والطیبات یہ بھی رب دی ساری نماز ہی رب دی تے وچ درود سنے محمد مصطفیٰ دا سبحان اللہ قربان جاواں دا پہ درود کیوں رکھی ہے نماز خدا دی ہے درود سنے مصطفیٰ دا ہے اے درود رکھ کے رب دی ذات نے دسیا ہے اے بارگاہ میری ہوے پر خیال تیرا محمد مصطفیٰ وال ہوے اچھا گل سنو انہاں دیوانیاں دی اللہ عمر دراز کرے نا خدا کی قسم ہو رفڑی مکا چھڑیا لگدا ہے یا رسول اللہ آ کے وہ جڑا ہاتھ نال رولا رپڑنی ہے وہ موکی گیا زمانہ کہے گا بھائی لبیک یا رسول اللہ آتے ہو کہ یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ اسی بھی آدر تو یا رسول اللہ تو پھر سرکار مدینہ میں چاہ رہے ہو سکتے ہر جگہ نہیں ہو سکتے کوئی مدینہ کسی ہے تھی کسی ہو اسی آتی ہو تسان نہیں پتا سرکار کا مدینہ تو اتنے محتاج نہیں ہو سی تک نہیں ہے ہر ہر دیوانے دے سینے میں مدینہ ہے سبحان اللہ سارے پیار بھی ساری محبت بھی ساری اداوا بھی ساری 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 باہوں میں ہر جگہ سارے دل لجپال لبے یا رسول اللہ تسی بھی آپ رپڑی موقع ساڈا پہلے کوئی جانا میں
جنا چکی ہے جنا چکنا سنگر چکنا یا رسول اللہ کہے یا رسول اللہ سرکار تسی بھی سبحان اللہ سبحان اللہ تو دیکھ یہ نا پر گل طریقے پہ کر رہے ہیں کہ لوگوں کو پڑھ رہے ہیں کی گل میں جناب بلال کو کسی پوچھا وہ گل سن مارا کھانا رہی ہیں پٹے کھانا رہے ہیں اگلیاں ہنگاریاں لیٹتا رہے ہیں ضرورت نہیں تکلیف نہیں ہوئی وہ آخری گل سن کرتے ہیں اتنے کئی کام ہے جسے کملی والے لجپال سن بلال جدو سونے کملی والے لجپالا کام پہلی بار دیکھی پیار کے آئی اپنا مقام ہے، خلفائے راشدین کا اپنا مقام ہے، درجہ بدرجہ
درجہ بدرجہ دے اتنی بڑی شان دے والد پیچھے نماز پہ پڑھتے ہیں یہ نہیں آتے سرکار چھوٹا جو بچہ ہے تو سادہ دو ترے کنڈی پہ بیٹھا ہو جانے پھر اتنا لمبا سجدہ کر چھوڑے جانے سرکار اتنا لمبا کر چھوڑے جانے صحابہ دا مقام غوث پاک سرکار کی ناکہ گل کر چھوڑی ہو چلو موضوع ہو رہے برل چلو وہ بھی انہوں نے آ لینا وہ بھی انہوں نے آ لے آپ خطاب پہ کر دیں کون خطاب پہ کر دیں غوث یاد انبیاء نے پیر تقریر پہ کر دیں صحابی کس رکھ لیں آپ تقریر دیوال پہ کر دیں جب آپ واز کر دے ہوتے نا تو آپ کی واز کی لیول میں ستر ستر ہزار بندیاں نے اجتماع ہو گیا سننے والے لوگ ستر ستر ہزاروں نے کہ لوہاب دین حضور کا اور لوہاب دہن جناب اپنا بھی تاثیر ہے کہ ستر ستر ہزار بندہ بغیر سونے بغیر سپیکر دے آپ کی تقریر کر پایا آپ کی آواز کی کرامت ہی کہ سب تو فرنٹ سے بہن والا اور سب تو آخر لاسٹ سے بہن والا برابر آپ کا خطاب چھوڑ دیں سماعت کر دیں آپ خطاب پہ کر دیں تھوڑی توجہ میرے دن رکھو تھی آپ اس میں گلا کر دیں تو میرا الزا کا خراب ہوتا آپ خطاب پہ کر دیں خطاب کردیاں آپ کا موضوع ہے کسی موضوع سے گفتگو ہو رہی ہے ایک بندہ اٹھ کے کھڑا ہو رہا ہے آپ کی وہ خطاب کا موضوع نہیں دیکھیا عنوان نہیں دیکھیا تو کھڑا ہو کے ستر ہزار کے مجمے بچوں آتا ہے سرکار مہربانی کرو ذرا دسو نا صحابی کا مقام کیا ہوتا ہے صحابی کی شان کے وے مقام کے وے آپ نے خطاب اپنا جاری رکھا ہوا ہے لوگ یہ سمجھ گیا کہ آپ نے سنی اور سنی کر چھوڑی اس بندے کی گل کی توجہ نہیں کی نے پرواہ نہیں کی نے آپ خطاب کرتے ہیں جب آپ کا وہ گفتگو آپ کی خطاب مکمل ہو جائے گفتگو مقصد خدا بیان ہو گیا آپ نے فرمایا سوال کرنا لیا کسی نے بول کی سوال کیتا ہی کون پیا پوچھ لے تے کون خطاب پیا کر دے پیرا دے پیر میرے پیر تواڈے پیر جناب دستگیر آپ بیان پہ کر دے تے آپ فرماندے ہو بولن والے سوال کرنا لیا بول کی سوال کیتا ہی اور بندہ اٹھ کے عرض کرتا ہے جناب میں نے سوال کیتا ہے کہ تیرا سوال کیے اگے سرکار میرا سوال کے مہربانی کرو دسو صحابی کا مقام کی ہوتا ہے صحابی کی شان کی ہوتی ہے آپ بیان کرتے پہ سن کیونکہ آپ کی رقم بھی علی حیدر قرار کا ہو رہے اصلی حسینی سید نے اصلی حسینی سید نے آپ کا دادا جناب حسن جناب نانا جناب حسین نے اس سے چلے جاؤ کہ دادا جناب علی پاک ہے آپ کا نانا جناب محمد رسول اللہ ہے آپ کی اصلی حسینی سید نے قربان جاما اور جلالی کیفیت ہے آپ کو لینے تیار فرمانے لو کی پوچھنا ہے صحابی کا مقام سے شان پوچھ رہا ہے آپ بیان کر دیا انج ہاتھ پیچھے کیتا ہاتھ ہی ہاتھ پیچھے کیتا مٹھی بند کی فرماندے نے ہوئے میری محفل میں بہن والی اور کوئی بندہ یہ دس سکتا ہے میں بدل کاغذ کی مٹھی بھی نکی ہے سبحان اللہ کوئی بندہ یہ دس سکتا ہے بندے کتنے بیٹھے ہیں ستر ہزار جنا بیٹھا ہو جائے ستر ہزار بندے ان چیلنج کر دیتا گیا بھائی کوئی دس سکتا ہے میں عبدل قادر کی مٹھی بھی نکی ہے کوئی بندہ نہیں بول رہا آپ کے سامنے ایک بندہ تین بل بھی بیٹھے بغیر میلا کو جائزہ ہے گھر تو گوار بھی پالا داڑی سے پی ہوئی ہے کپڑے بھی میلے کو جائزے نے رستے کی گھر تو گوار بھی پی ہوئی ہے بغیر میلا کو جائزے ان پڑھ جا بندہ ہے اٹھ کے کھڑا ہو جائے رنگ درد ہو گئی ہے ہاتھ کمبتے ہیں وجود سے لذت آ رہی ہے ہاتھ جوڑ کے آتا ہے سرکار کدی ناراض نہ ہو اجازت دیو تے میں دساں تہاڈی مٹھی وچ کی ہے سرکار میں دساں تہاڈی مٹھی وچ کی ہے آپ فرماندے نے ہاں ہاں بول تے دس میری مٹھی وچ کی ہے وہ آندا سرکار اگر میں غلطی دے رہی ہاں لگدا ہے تہاڈی مٹھی وچ چھوٹا جا مچھلی دا بچہ ہے مچھلی کا بچہ تین پتا چلے وہ بندہ حضرت جی ناراض نہ ہوئی جی تصا ہاتھ لمبا کیتا ہے خالی ہاتھ لمبا کر کے مٹھی بند کر کے سوال کی طرح میری مٹھی وچ کی ہے اتنی دیر گزری ہے سرکار اتنی دیر وچوں تواڈے سوال کرن وچوں ہاتھ بند کرن دی دیر وچوں
میں اپنی جگہ تو ہلیا بھی نہیں تہاڈی نظراں تو اوجھل بھی نہیں ہویا تہاڈی محفل وچوں اٹھیا بھی نہیں ہاں سرکار میں ستاں زمیناں دے چکر لائے نے ستاں زمیناں دے اندر جتنی مخلوق سی میں اودی ہسٹری کیتی ہے ہر چیز مینوں اپنے مقام تے پوری معلوم ہوئی ہے اس دے بعد میں کیتے تہاڈے سامنے بیٹھیاں بٹھایا اس جگہ نوں وی چھوڑیا نہیں میں کیتے ستاں آسماناں دے چکر لائے نے ستاں آسماناں دے اندر جتنی مخلوق سی میں اودی ہسٹری کیتی ہے سارے مینوں اپنے کیلکولیٹر کمپیوٹر تے میری ریاضی دے مطابق ٹھیک سن سرکار میری کنٹری وی سارے پورے سن اس دے بعد میں کیتے زمین دے جتنے دریا تے سمندر تے نہراں سن میں انہاں ساریاں دا ہوتا لایا اپنی جگہ تو ہلیا بھی نہیں ہاں سبحان اللہ سمندر دے پانی چکی تے انہاں دے اندر جتنے کچھوے ڈڈو مچھیاں جو سن انہاں ساریاں دی گنتری کیتی ساریاں چیزاں مینوں میری گنتری دے مطابق پوریاں معلوم ہوئیاں سرکار فلاں سمندر دی فلاں تہہ دی اندر میں بڑی کوشش کیتی ڈھونڈن دی ایک چھوٹا جہا مچھلی دا بچہ مینوں نظر نہیں آیا نہ او کسے ڈڈو دے مچھلی دے پیٹ وچ نہ دندیاں وچ نہ مردیاں وچ پانی وچ مینوں نظر نہیں آیا لگدا ہے میں اگر غلطی تے نہیں آتی اوہی مچھلی دا بچہ تہاڈی مٹھی وچ ہو سکدا ہے سبحان اللہ مچھلی کا بچہ تھوڑی مٹھی بھی ہو سکتا ہے آپ فرما نے وہ گل سن میں لیا کچلیاں کپڑیاں والیا وہ کردو گوار سے دھول والیا یہ تو دس میں مکان سے شان کتوں پائی آ علم کتوں آتا آئی زمین دے بہ کے ستاں زمیناں ستاں سمندراں ستاں یعنی آسماناں دے زمیناں دی خبراں دین والے نعرہ تکبیر بادشاہ آگے انتظار ہے گل پوری کرنے اجازت کے ساتھ وہ بندہ عرض کر دیا سرکار میں ستا زمین ستا آسمان دے چکر بھی لائے نے سمندر دے پانی دے دریاواں دے پانی بھی چیک کی میری گنتری بھی کیتی ہے آپ فرما رہے یہ تو دس نہیں علم کتوں پا جائی یہ علم کتوں پا جائی کہ زمین سے بہ کے میرے سامنے بہ کے ستا آسمان دیا خبریں دے ہنا لیا ستا زمین دی اندر دیا خبریں دے ہنا لیا سمندر کی تہ دیا خبریں دے ہنا لیا یہ تو دس نہیں مقام کتوں پا جائی بندے دیا اکھان نم ہو گئی ارد کی سرکار علم کی گل کرتی ہو میرے کل تے علم کا کڑکا بھی نہیں میرے کل علم دا کڑکا بھی نہیں سرکار مینوں تے بس اتنا پتہ ہے جدوں بھی اعلان سندا کسے دی گفتگو میرے کن تک پہنچ دی ہے پتہ چلدا ہے کہ پیراں دے پیر دا فلاں دن خطاب ہونا ہے سرکار میں تے چرواں واں بکریاں تے بھیڈاں چگان والا ان پڑھ گیا تے جٹ گیا بندہ واں پر سرکار جدوں تواڈے خطاب دا مینوں پتہ چلدا ہے تقریر دا پتہ چلدا ہے میں پہاڑ دے سامنے وچ بکریاں کھلیاں چلدیاں چھوڑ کے آ جانا اللہ نے کا بہانے میں پیروں دے پیر دا خطاب سناواں گا سناواں گا انہاں دی تقریر ضرور سناواں گا میرے علم دا اے حال ہے سرکار تسی خطاب کردے ہو مینوں لذت ضرور محسوس ہوندی ہے پر کچھ گلاں جی اونے جنہاں دی مینوں سمجھ نہیں آوندی میں سنواں ہاں تہاڈی گفتگو سننا لذت محسوس ہوندی ہے ان پڑھ ہون دی وجہ نال مینوں سمجھ نہیں آوندی آؤ فرماندے پھر اتنا ان پڑھ بکریاں تے بھیڈاں چگان والیا اے تے دس نے مقام تے علم کتھوں پایا اے تے اس جگہ تے ہلیا وی نہیں اے اس کی دیر دے اندر تو نے ستا زمیناں تے ستا آسماناں دے دریاواں دے سمندراں دے اندر دیاں خبراں دے دتیاں اے مقام تے علم کتھوں پایا اے اکھاں نم ہو گئیاں ہتھ جوڑ کے رل کیتی سرکار اے میرا کمال نہیں میں جدوں تواڈے سامنے آ کے تواڈا خطاب سننا میں تقریر کردیاں کردیاں سرکار تسی کدی کدی موج وچ ہوندے ہو تواڈی نگاہ بلایت میرے تے پے جاندی اے اے تواڈی نگاہ بلایت دا کمال اے سبحان اللہ سرکار تہاڈی نظر دا کمال ہے گل میری نہیں
نگاہ بلی میں یہ تاثیر دیکھی بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی اللہ یا مرحبا مرحبا گل نویں بہ گئی ہے جنا نکل جائے تے گل کو وڈی ساری کر چھوڑی سبحان اللہ جنا نکل جائے تے گل کو وڈی ساری کر چھوڑی جو جس انسانی ذہن منن واسطے تیار ہی نہیں بندے دا ذہن منن واسطے تیار ہی نہیں کہ بندہ اپنی جگہ تو ہلے بھی نہ ٹائم بھی نہ لاوے مٹھی بند کرن دی دیر وچ یہ دسویں چھوڑے ستاں زمیناں تے ستاں آسماناں دے اندر کیویں دریاوا سمندر کے اندر کے اپنی جگہ تو ہلے بھی نہ یہ کس طرح ہو سکتا ہے جی انسانی ذہن ہو بولو نہ یار منن واسطے تیار ہو نہیں تے پیراں دے پیر جناب دستگیر میرے لال پالا کدی آل بھی نے تے حضور دی امت تے بلی تے اپنے وقت تے غوث بھی نے اس دور تے بھی غوث نے غوث نہیں غوث آدم نے سبحان اللہ غوث آدم نے پیراں دے پیر جناب دستگیر تستگیر ہاتھ پکڑنے والا جس ہاتھ پکڑے کوئی پارے کوئی پارے تھی آخو بھائی گل مولوی صاحب بلی کی ادو پھر پور کے ادھر کہنا ہے تو اس گلوں کا کوئی چڑا دھڑا نہیں جہاں اپنی جگہ کو اٹھے بھی نہ ستان سمندر سے ستان زمین کے یہاں ستان آسمان دیا خبر سے سمندر دیا خبر دے کس طرح ہو سکتا ہے کہ اپنی جگہ تو ہلے بھی نہ ٹائم بھی نہ لاوے میں تو یہ تمام ہی نہیں تھے ماں بھی نہیں تھی نہیں کچھ کہہ رہے کہ فس گئے میں کیا گل سن جیسے سنی فسے کملی والے رسائی نہ ہو سکے نمبر نہ ملے ہزارہ میل کا فاصلہ ہے سوا کا نہیں ہزارہ میل
ਅਸੀਂ ਤੱਕ ਕਹਿਦਾ ਕਿ 80 50 ਤੇ 30 ਉੱਚਾ ਲੰਮਾ ਚੌੜਾ ਨਜ਼ਰ ਦੇ ਸਾਹ ਤੇ ਸੱਤਾਂ ਮਹਲਾਂ ਵਿੱਚ ਤੇ ਸੱਤਾਂ ਕੋਠੜੀਆਂ ਵਿੱਚ ਬੰਦੇ ਠੀਕ ਸੋ ਇਹ ਹੀਰੇ ਜਵਰਾਤ ਚੜੇ ਹੋਏ ਨੇ ਤੇ ਟੰਨਾਂ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਤੇ ਉਸਦਾ ਬਦਲ ਕਿਤਨਾ ਟੰਨਾਂ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੇ ਦੂਰ ਕਿਤਨਾ ਪਈ ਹੈ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਮੀਲ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਆਪ ਦੀ ਨਬਰ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਜਿੰਨ ਵੀ ਵੇਚਣੇ ਤੇ ਇਨਸਾਨ ਵੀ ਵੇਚੀਨੇ ਆਪ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹੋ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਮੇਰੀ ਮੈਂ ਬੋਲੀ ਵੀ ਬਹਿਣ ਵਾਲੇ ਹੋ ਮੇਰੀ ਨਗਾਹ ਨਬੂਵਤ ਦਾ ਇਹ ਕਮਾਲ ਹੈ ਮੈਂ ਦੇਖ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਪਿਆ ਰੱਬ ਦੀ ਅਤਾ ਵੇ ਰੱਬ ਦੀ ਅਤਾ ਨਾਲ ਮੈਂ ਦੇਖਦਾ ਪਿਆ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਮੀਲ ਤੋਂ ਮੁਲਕੇ ਸਭਾ ਦੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਮਲਕਾ ਬਿਲਕੀਸ ਪਈ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਮੈਂ ਚਾਹਾਂ ਉਸਦੇ ਸਿਆਣੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਪਹਿਲੇ ਤੁਸਾਂ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਜਿਹਾ ਜਣਾ ਹੈ ਵੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦਾ ਤਖਤ ਸੱਤਾਂ ਕੋਠੜੀਆਂ ਵਿੱਚ ਬੰਦ ਤਾਲਿਆਂ ਤੋਂ ਕੱਢ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਵੇ ਤਾਲਾ ਵੀ ਨਾ ਤੋੜੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਵੀ ਨਾ ਤੋੜੇ ਤਖਤ ਨਾਲ ਕੋਕਾ ਵੀ ਨਾ ਲੈ ਸਾਡੇ ਦੇ ਲੱਗਾਂ ਵਿੱਚ ਤਬੂਏ ਕੋਈ ਜਿਹਾ ਹੈ ਵੇ ਜਿਹੜਾ ਉਸ ਸਿਆਣੇ ਕੋਲੋਂ ਪਹਿਲੇ ਪਹਿਲੇ ਤਖਤ ਇੱਥੇ ਹਾਜ਼ਰ ਕਰ ਦੇਵੇ ਹੁਣ ਆਪ ਨੂੰ ਮੁਹਤਾਜ ਕਰੀਏ ਕਮਾਲ ਤਾਂ ਆਪ ਵੀ ਰੱਖ ਲਿਆ ਆਪ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ آپ کو پتا ہے کہ دیا مولوی تقریر کرتی نکل جب سمجھ کے سارے اعتراض کرتے یقین نہ آئے تاریخ اٹھا کے دیکھ کر نبی دعوا کرتے رہے یا اللہ نبوت بھی چاہتے اللہ نے تعلیم پہ آتے یا اللہ تورات بھی چاہ کے مقام تکلم بھی چاہ کے نبوت اللہ علیہ السلام سے سرپٹیک بھی چاہ کے کلیم ممنا کیا ہے بدلہ کی لے رہا چاہ رہے دیکھ کے عرض کی تھی یا اللہ اپنے محبوب دیا غلامہ بھی میرا بھی نال سبحان اللہ قربان جاوا پیاریا نبیوں نال کی سمت نال نبیوں کی سمت نال پیاریا آپ آدھے ہو کوئی ہے قرآن آخر ہے افریت جیلے کچھ ہے کہ تنام افریت لبی جوڑی گل کرتا شارٹ افریت نے نا جن اٹھیا پہ آخر ہے سرکار کدے اجازت دو تے کام میں کر رکھنا آپ فرماتے ہیں کتنی دیر وچ کر رکھنا ہے اپے سرکار ہے تو ساری محفل برخاست ہونے تو پہلے پہلے میں تخت تو ساری خدمت وچ حاضر کر سکنا آپ فرماتے ہیں نہیں یار اساں ذرا جلدی چاہیے تو ٹائم زیادہ رکھنا ہے تو ٹائم ہو زیادہ رکھنا ہے اساں ذرا جلدی چاہیے جڑا ایک بولے ہے خادم آپ دا آپ کا خدمت گار بولے ہے بغیر سادے دے میلے کچالے کپڑے لگے ہوئے روئی کھلی ہوئی حالت ہے بغیر ساگا جی بندہ ہے کہ اٹھ کے تے عرض کردا ہے بندیاں وچ جنہاں وچ نہیں اٹھیا تے ہاتھ جوڑ گیا تے نا اس دا کہے رہے اس دا نا سو بھی اس تے پیو دا نام ہے برکیا سبحان اللہ برکیا دا پتر آسم اٹھیا نا تے ہاتھ جوڑ کے جنہاں پھوٹاں دی محفل وچ دیواں پریاں دی محفل وچ سلیمان علیہ السلام دے سامنے ہاتھ جوڑ کے آندا ہے سرکار کدے ناراض نہ ہوئے جاتو تے اے کام میں کر سکنا سبحان اللہ اے کام میں کر سکنا اب کہ سجنا خیال کری جن فیل ہو گئی جنوں فیل ہو گئی سرکار وہ جن میں تساں دا نوکر تے خادم ہاں تساں دے گھر خدمت کرنا پانی بھرنے والا خادم ہاں نوکر ہاں اگے خیال کری اب کہ سرکار اجازت دیو اے کام میں کر رکھنا اب کہ کام کر رکھنا اگے کر رکھنا اگے ٹائم کتنا لاسے اب کہ سرکار ٹائم دی گل نہیں اکھ بند کرو کھولو تختا سبحان اللہ بند کرو کھولو مستا کرے اب درو گل سن سادیا وے چھپے ہویا او جن پھیل ہو گیا ٹائم زیادہ اس نے دسے میں بات چھوڑیا او تے تو اپنے اکھ بند کرو کھولو تختا کرے اے کمال کتھو پائی سبحان اللہ اے کمال کتھو پائی علم کتھو پائی جنہ رو پیا تے ہسدا سرکار گل علم دی نہیں سرکار میرا کمال نہیں نے میں کدے کدے پانی بھرنا ہونا یا تساں دے نالیاں جوتے جدو سیدھے کرنا نا تے سرکار تساں دی نظر کدے کدے موج وچ ہوتے میرے تے پیر نہیں پاسے تساں دی نظر دا کمال سرکار تساں دی نگاہ نبوت دا کمال ہے میرا کمال نہیں ہزاراں میل دور پیا ہو یا تخت اکھ بند کرو کھولو حضرے اگر سلیمان علیہ السلام دی امت کا ولی اے مقام رکھ دے تے پھر مننا پہ بھی میرے لطفانہ کریم امت
اپنا بلی بھی یہ شان رکھنا ہے سبحان اللہ در جڑے سوال کیتا ہے کہ سابیدہ مقام کی سوال پورا نہیں ہے سوال کیتا ہے کہ سابیدہ مقام کے آپ فرماتے ہو کہ سوال کیتا ہے کہ پھر کھڑا ہوئے جناب کے سمتا ہے اس آگیا درکار میں سوال کیتا ہے کہ لوگ کتنے بیٹھے ہوئے 70,000 بندیا نے اجتماع ہے آپ فرماتے ہو سجنہ سوال کرنے والے آ کی پوچھنا سابیدہ مقام کے شان کے آپ نے تجھے دسا ماں عبد القادر استاد کریم رب کی عزت تے جلال کی قسم ہے اس جڑے جیسے کائنات کے سارے ولی رل جڑ تے حضور دے صحابی دی قدم نال لگی ہوئی مٹی دی برابری نہیں کر سکتا سبحان اللہ سبحان اللہ حضور دے صحابی دی قدم دی لگی ہوئی مٹی نال برابری نہیں کر سکتا ایک کڑے صحابی دا مقام پیرا دے پیر بیان کیتا ہے کہڑے صحابی دا صحابہ درجہ بدل جانے درجہ بدل جانے کہڑے صحابی دا مقام بیان کیتا گیا او صحابی جنا آیا تے کافر آیا تے کافر عزیز تشریف فرما لے غزوے دا موقع ہے کہ آن کے آستے سنیا کدے کلمہ پڑھا تیرے لفظ لڑا تے میری گل بن ویسی میری گل بن ویسی حضور فرماتے ہیں جب قدم چاہیے تے گل بن گئی سبحان اللہ کیوں ساری نگاہ تیرے تے پہ گئی ہے ساری نگاہ وچ آ گئی ہے نگاہ میں تیر لگ گئے کہ گل ایویں نہیں بڑھدی آپے نہیں بڑھدی گل سونے دی بڑھایا بڑھدی ہے کیونکہ آدھے نے نہ نیر بہایا بڑھدی ہے نہ درد سنایا بڑھدی ہے نہ تسبیح کمایا بڑھدی ہے نہ مٹھے کسایا بڑھدی ہے نہ کعبے جایا بڑھدی ہے گل سونے کا بدیا محبوبہ تیرے بڑھایا بڑھدی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ آپ فرماتے ہیں کائنات کے سارے ولی رل جاؤ اس جانے جیسے جڑا ستہ سمندرا ستہ زمینا ستہ آسمانا دے سمندرا دی خبراں دیتا ہے اس جانے جیسے کائنات کے سارے ولی رل جاؤ تے صحابی دی قدم نال لگی ہوئی مٹی دی برابری نہیں کر سکدے او صحابی کیڑا ہے جڑا آیا تے کافر ہے حضور دے قدماں تے سر رکھ کے اندر سونے کلمہ پڑھا لیا تے اپنا بنا لیا سبحان اللہ حضور نے کلمہ پڑھایا کلمہ پڑھایا کلمہ پڑھیا سی حضور دا چہرا دیکھیا سی مر گئے سبحان اللہ کلمہ پڑھیا حضور دا چہرا دیکھیا سی قربان ہو گیا حضور دی رات تو مر گیا کہ اس کا مقام ہے ماں رب دی ذات نے جنت دتی تے حسین کو لکھا کے کھڑے ہے قبراں نال کھڑے ہے کہ میں تساں دا تے تساں دے نانے دا قبراں زوموں انہاں دے کوئی گل ہوئی ہے تے گل بن گئی ہے میں جنتی ہو گیا ویسے بھی جنتی ہے پر لے جنتی ہون دے تے مہر ماری گئی امام حسین پاک سرکار نے اپنے بیٹے آکھے تے رب او ساڈا ساڈے نانے دا نوکر تو ساڈے نوکر دا پتر ہے تے سجنوں گلاں بہت سر گئیاں کوئی شارٹ کٹ بھی ہو گئی ہے کوئی زیادہ میرا خیال ہے کام ہوتے بڑیاں گلا بھی میں کر بھی چھوڑی ہیں حضرت صاحب نے بھی آئے نے انتظار بھی بادشاہ پرام راسم نے میرے ٹوٹیاں پھٹیاں گلا اللہ لطف اللہ کا صدقہ قبول کرے اللہ قبلی والے لطف اللہ کا صدقہ یہ تو محفل سجانا اللہ قبول کرے تو بہنا اور جتنے یہ بدنے یاسین والے مہربان یا امن بھائی ہوئی باقی جتنے مہربان نے اشرف بھی ہوئی یہاں باقی مہربان جتنے بھی نے نام آنے آتے مالک یہاں کی دعوت سے قاری صاحب کی دعوت سے جتنے مہربان دور و نزدیک تو چل کے لطف اللہ کا پیار سے محبت بھی اس محفل میں آئے ہو اہل بیت کا پیار سے محبت لے کے آئے ہو ولیاں کا نسبت سے تعلق لے کے آئے ہو جتنے قدم چل کے آئے ہو جتنی دیر بیٹھے رہے ہو خاص کرمان نہ لے کر جتنی دیر برداشت کیتا نے ساہ لے نے اللہ کملی والے لطف اللہ کا صدقہ آپ کی سونی آپ کا صدقہ اس سونے میلاد والے پروگرام کا صدقہ سونے آقا کا صدقہ اللہ پاک تو سانو ہر قدم سے ہر ساہ کا بدلہ اجر عظیم عطا فرمائے اللہ کی دنیا بھر کی بلائیاں اور رسالت عطا فرمائے حاضری ہوئی ہو کو گل بات کسی اچھی نہ لگی ہوئے سمجھ نہ آئی ہوئے نہ نکاموں سے بڑی گل نکلی ہوئے مگر سانو ٹائم تھوڑا بہت زیادہ یا کٹ لگی ہوئے اس کی بھی معذرت راضی ہوئی ہو واہ فرداوانا ان الحمد للہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ